خيركم من تعلم القرآن وعلمه. The best among you are those who learn the Quran and teaches it. تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے سبق میں ہم نے زیر کا قاعدہ پڑھا تھا نورانی قاعدے سے, اب ہم پیش کا قاعدہ پڑھیں گے. اگر آپ نے میرا پچھلا ویڈیو نہیں دیکھا ہے تو آپ ضرور اس کو دیکھ لیجئے, اور اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا یا پھر آپ پہلی مرتبہ میرے چینل پر آئے ہیں تو ضرور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور لائک کریے میرے ویڈیو کو اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریے. چلیے ہم شروع کرتے ہیں سبق. پیش, پیش بھی آتا ہے حرکات میں. ایک ہم نے پڑھا تھا زبر, ایک زیر اور ایک ہے پیش. پیش کو بھی معروف پڑھا جائے اور مجہول آواز سے بچا جائے. تھوڑا بھی نہ کھینچیں, پیش کی آواز آگے کو جاتی ہے اور ہونٹ گول ہوتے ہیں, جیسے او بو تو سو, ایسے آگے جا رہی ہے آواز. اور ہم معروف پڑھیں گے یعنی صحیح پڑھیں گے, او بو تو ایسے نہیں پڑھیں گے بلکہ او بو تو ایسے پڑھیں گے. چلیے ہم شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیش, حمزہ پیش, او با پیش, بو تا پیش, تو سا پیش, سو جیم پیش, جو ح پیش, حو خوا پیش, خو دال پیش, دو. میں پھر سے ایک بار پڑھتی ہوں, سلو میں پڑھوں گی, سلو موشن میں. حمزہ پیش, او با پیش, بو تا پیش, تو سا پیش, سو جیم پیش, جو ح پیش, حو خوا پیش, خو دال پیش, دو ذال پیش, ذو را پیش, رو ز پیش, زو سین پیش, سو شین پیش, شو صاد پیش, سو ضاد پیش, ضو طا پیش, تو ضا پیش, ضو عین پیش, عو وائن پیش, غو فا پیش, فو قاف پیش, قو کاف پیش, کو لام پیش, لو میم پیش, مو نون پیش, نو واو پیش, وو ہا پیش, ہو حمزہ پیش, او یا پیش, یو یا پیش, یو. یہ ہو گئے اجے. اب اگر ہم اجرا کریں گے تو کیسے کریں گے؟ حمزہ پر پیش ہے نہیں کھینچیں گے او, با پر پیش ہے نہیں کھینچیں گے بو, تا پر پیش ہے نہیں کھینچیں گے تو, سا پر پیش ہے نہیں کھینچیں گے سو. اس کو کہتے ہیں اجرا. اب ہم آئیے مشق دیکھتے ہیں. یہ ہے مشق یعنی ایکسرسائز پریکٹس. رو پیش, رو سین پیش, سو رسو
لام پیشلو رسولو سین پیش سو دال پیش دو سو دو سین پیش سو سو دو سو فا پیش فو قاب زیقی فوقی دال زبر دا فوقی دا قاف پیش قو تا زیر تی قو تی لام زبل لا قو تی لا نون پیش نو کاب زیر کی نو کی سین زبر سا نو کی سا کاب زبر کا را پیش رو کا رو میم زبر ما کا رو ما عین پیش عو لام زیر لی علی میم زبر ما علی ما ها پیش ہو دال زیر دی ہو دی یا زبر یا ہو دی یا صاد پیش خصو ح پیش حو صحو ف پیش فو صحو فو واو پیش وو سین زیر سی وو سی عین زبر ع وو سی ع قاف پیش قو دال زیر دی قو دی را زبر را قو دی را نون پیش نو صاد زیر سی نو سی را زبر را نو سی را ये हो गए इज्जे। हम रवानी पढ़ते हैं। रुसुलु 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 सुदुसु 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 फुकीदा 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 कुतीला कुतीला قتيلا نكسا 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 كروما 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 علما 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 هدية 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 صحف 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 وسع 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 قدر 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 نصير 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 نصير। तो ये पेश का सबक हो गया। इंशाल्लाह आगे के सबक में मैं हरूफ मद्दा पढ़ाऊँगी। और आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरे वीडियोस को शेयर करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। इंशाल्लाह अगले वीडियो में मुलाकात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।